شاندنی نہیں ملتی جان کے زمانے کو
ملاحظہ کر لیں کیونکہ مائک نہیں ہے تو کوئی بات نہیں ہے میں پڑھنے پہ آتا ہوں تو پڑھ لیتا ہوں ارے مفلسی نے گھیرا ہے مفلسی نے گھیرا ہے مجھ کو اس قدر شاید مفلسی نے گھیرا ہے مجھ کو اس قدر شاید ارے اس لیے مدینے کی حاضری نہیں ملتے مدینے کی حاضری نہیں ملتی آئیے کھڑے ہو جائے